بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. رسول الله صلى الله عليه وسلم وہ پیاری اور عظیم ہستی ہیں جو ہمارے لیے زندگی کے ہر شعبے میں، زندگی کے ہر میدان میں نور کا منارہ ہے. زندگی کا وہ کوئی حصہ نہیں جس میں ہمارے لیے ہدایت پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے چھلکتی نہ ہو. اللہ کے نبی کائنات کے لیے رحمتوں بھرے نبی بن کر آئے. آپ کی رحمت مسلمانوں کے لیے بھی، نان مسلمز کے لیے بھی، انسانوں کے لیے بھی، جانوروں کے لیے بھی، ہر چیز کے لیے رحمت بن کر آئے. آئیے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی رحمت کے چند نمونوں کو پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث سے سنیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام یتیموں کے لیے بھی رحمت بن کر آئے. صحیح مسلم میں پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ فرمان موجود ہے. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں، کافر الیتیم، یتیم کی کفالت کرنے والا، کافر الیتیم لہو او لغیرہ انا وہو کہاتین فی الجنہ. جو شخص یتیم کی کفالت کرتا ہے، وہ یتیم اس کے اپنے ہوں یا اس کے اپنے نہ ہوں، غیر ہوں، بھتیجے بھانجے، قریبی عزیز، قریبی رشتہ دار نہ ہوں، غیر ہوں، جو یتیم کی کفالت کرتا ہے، پیارے حبیب فرماتے ہیں وہ جنت میں اس طرح میرے ساتھ اکٹھا ہو جائے گا. یتیم معاشرے کے کمزور، بے بس، مجبور، جن کا بظاہر کوئی سہارا نہیں، پیسے ہوئے لوگ، دبے ہوئے لوگ، محرومیوں کا شکار، لیکن جو ان سے محبت کرے، جو ان سے پیار کرے، جو ان کا خیال رکھے، جو ان سے تعلق رکھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک پڑوس کا اللہ کی جنتوں میں حقدار ہوگا. یہ دلوں کو نرم کرنے والی چیز ہے. کسی کا بچہ یتیم ہوا ہے، آپ اس سے محبت کرتے ہیں، آپ اس سے پیار کرتے ہیں، آج آپ کسی کے یتیم کا سہارا بن رہے ہیں، موت اللہ کے ہاتھ میں ہے، پتہ نہیں ہمارے اوپر کب آ جائے. آج آپ کسی کے یتیم سے پیار کرو گے، اگر کل آپ کے یتیم ہو جاتے ہیں تو اللہ ضرور ان سے پیار کرنے والا بھی بھیجے گا. آج کسی کا خیال رکھو گے، کل کوئی تمہاروں کا خیال رکھے گا. اور یہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی کتنی رحمت ہے کہ معاشرے کا وہ طبقہ جو کمزور ہے، جو مجبور ہے، بلکہ اکثر اس کو ٹھکرایا جاتا ہے، دھکے دیے جاتے ہیں، نکال دیا جاتا ہے، نہ دعوتوں کے اندر یہ نظر آتے ہیں،
دعوت ہوتی ہے بڑے بڑے لوگوں کی تو بڑے بڑے لوگ ہی نظر آتے ہیں، غرباء اور فقراء، یتیم اور مسکین نظر نہیں آتے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے کہ بدترین ولیمہ، بدترین دعوت وہ دعوت ہے، بدترین دعوت وہ دعوت ہے جس میں فقراء نہ ہوں، جس میں غریب لوگ نہ ہوں. تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وہ جنت میں میرا ساتھی بنے گا. مسند احمد میں یہ روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. یہ حدیث بڑے غور کے قابل ہے، اللہ سب سے پہلے کہنے والے کو اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ایک شخص نے آ کر اللہ کے حبیب علیہ السلام سے اپنی سنگ دلی کا تذکرہ کیا، میرا دل بڑا پتھر ہے، نرم نہیں ہوتا، اس دل کی سختی کا کیا علاج ہے؟ ہمارے ہاں بھی یہ بیماری ہمارے اندر بہت کثرت سے ہے، اکثر پوچھتے ہیں جی رونا نہیں آتا، اللہ کے ذکر کے وقت دل نرم نہیں ہوتا، دل میں بڑی سختی ہے، گناہوں کی وجہ سے دل سخت ہو جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے انسان ایک گناہ کرتا ہے اس پہ ایک سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، نکتت فی قلبہ نکتۃ سودا. وہ اگر توبہ کر لے، معافی مانگ لے تو اللہ اس دھبے کو دھو دیتا ہے، اور اگر وہ گناہ پہ استمرار مستمر رہے، جاری رکھے اس گناہ کو، تو وہ یہ سیاہ دھبے لگتے رہتے ہیں لگتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے. دل کی سیاہی کا علاج، سخت دلی کا علاج، آخرت اور اللہ کے ذکر کی طرف نہ آنے والے دل کا علاج محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا بیان فرماتے ہیں. اس نے کہا کہ میرا دل بڑا سخت ہے، اس کی شکایت کی تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا امسح رأس الیتیم، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھا کرو، یتیم کی سرپرستی کیا کرو، یتیم کے سر کو چھوا کرو، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھا کرو. وَأَطْعِمِ الْمِسْكِينَ، اور مسکین لوگوں کو کھانا کھلایا کرو. دوستوں کو تو کھانے سب کھلاتے ہیں، رشتہ داروں کو تو کھانے سب کھلاتے ہیں، مالدار کو تو ہدیے تحفے تحائف کا تبادلہ ہر کوئی کرتا ہے. کیوں؟ بڑا آدمی ہے، اگر میں اس کے لیے 100 ریال کا تحفہ لے کے جاؤں گا تو جب یہ میرے گھر آئے گا تو دوستوں کو تو لائے گا. اس طرح رشتہ داریوں میں، پیار کرنے والوں میں اپنے برابر کے لوگوں کو لوگ کھانا کھلاتے ہیں، پیار و محبت کرتے ہیں. لیکن پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اگر اپنے سخت دل کو نرم کرنا چاہتے ہو تو یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھو، یاد کرو، یاد کرو اس مجبور شخص کو دیکھ کر کہ آج اس کا بابا اس دھرتی پہ نہیں ہے، اس کا باپ ہوتا تو یہ اس سے کتنا لاڈ کرتا، اس کا باپ ہوتا تو یہ اس سے کتنی محبت کرتا، اس کا باپ ہوتا تو وہ اس کے ناز نخرے کس طرح اٹھاتا. اب اس کا کوئی باپ نہیں جس کے سامنے یہ عید والے دن رو کر کہے بابا میرے جوتے پرانے ہیں، بابا میرے کپڑے پرانے ہیں، بابا میری جیب کے اندر عیدی نہیں ہے. اس کا باپ نہیں ہے. جس اللہ نے اس کے باپ کو موت دی ہے وہ آپ کو اور مجھے بھی موت دینے والا ہے. اس یتیم کا تم خیال کرو گے اللہ تمہارے دلوں کے زنگ کو اتار دے گا. غریبوں کو کھانا کھلاؤ، یہ مسکینوں کو کھانا کھلاؤ. اور ایک روایت کے اندر ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگوں کو سلام کرو، کثرت سے سلام کرو، لوگوں کو سلام کرو، غریبوں کو کھانا کھلاؤ، جب لوگ سو رہے ہو اس وقت نماز پڑھو، پرسکون انداز میں اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. کتنا پیارا کلیہ ہے، ایمان ہو پلے میں، عقیدہ صحیح ہو، توحید کا فہم ہو، شرک اکبر نہ ہو، خرافات نہ ہو، بدعات کے راہ کا راہی نہ ہو، اور یہ عمل کرے، سلام کرے، فقیروں کو غریبوں کو کھانا کھلائے، اور جب لوگ سو رہے ہوں اس وقت اپنے رب کو راضی کرے، یہ مرے گا اور مسکراتا ہوا اللہ کی جنتوں میں داخل ہو جائے گا. اور تو اور کمزوروں کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بن کر آئے. آپ کی رحمت کے نمونے اور تو اور کمزوروں کے ساتھ کیسے ہیں؟ ابن ماجہ میں یہ روایت موجود ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہم انی احرج حق الضعیفین، اے اللہ میں دو کمزور افراد کے حق کے بارے میں لوگوں کو سخت تنبیہ کرتا ہوں، سختی سے ان کو ڈراتا ہوں، دو کمزوروں کا حق کبھی نہ ماریے. وہ کون ہے؟ الیتیم والمرأہ. ایک یتیم کا حق نہ مارنا اور ایک عورت کا حق نہ مارنا. اب تو یہ بیماری چل چکی ہے، اللہ رحمت فرمائے، کسی خاندان میں بھتیجے یتیم ہو جائیں، بھائی فوت ہو جائے،
بہنوئی فوت ہو جائے بجائے ان کی مدد کرنے کے ان کی جائیداد ہڑپ کر لی جاتی ہے، ان کی جائیداد کھا لی جاتی ہے، بہانوں سے یتیم کا مال لوٹ لیا جاتا ہے۔ اور یاد کرنا میرے اس جملے کو، جو اس دنیا میں رہتے ہوئے یتیم کا مال کھاتا ہے اس کو بڑی سخت سزا ملتی ہے۔ میں ان افراد کو، بعض خاندانوں کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں، جو اچھے بھلے مالدار، اچھا بھلا ان کا کام کاج چلتا تھا، انہوں نے یتیموں کا مال کھایا۔ خاندان میں کوئی یتیم ہو گئے، ان کی جائیداد اپنے نام کروا لی، بیچ ڈالی، ہڑپ کر گئی، وہ جو کھاتے پیتے گھرانے تھے وہ لوگوں کے آگے سوال ہی بن گئے، اللہ کی طرف سے آزمائش میں آئے۔ آپ اس کمزور کی مدد نہیں کر سکتے، اس کا خیال نہیں رکھ سکتے، کم از کم اس کا حق تو نہ مارو۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آپ ان کے ساتھی بنتے، آپ ان کے مددگار بنتے، آپ ان کے باپ کی جگہ پر کھڑے ہو کر ان کے سر پہ ہاتھ رکھتے کہ میرا بھائی فوت ہو گیا، بھتیجو مجھے چچا نہ سمجھو، میں تمہارے باپ کا کردار ادا کروں گا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا، لیکن آپ یہ نہ کر سکے تو پیچھے ہٹ جاؤ، ان کو چھوڑ دو، ان کو ان کے حال پہ رہنے دو، ان کی وراثت کو شیر مادر سمجھ کے تو نہ کھا جاؤ، نہ پی جاؤ۔ اور اگر ایسا کرو گے تو پھر اگلے جہان جو مالک انتقام ہے وہ تو ہے، اس جہان کے اندر بھی سزا ملتی ہے۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اے اللہ میں لوگوں کو سخت تنبیہ کر رہا ہوں دو ضعیفوں کے حق کے بارے میں، ایک عورت اور ایک یتیم۔ جامع ترمذی میں یہ روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پہ فرمایا، استوصوا بالنساء خیرا، لوگوں عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کو قبول کرو، اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنی بہنوں کے ساتھ، اپنی بچیوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کیجئے، یہ حسن سلوک کی حقدار ہیں۔ بیوی جب اپنے گھر سے نکاح ہونے کے بعد اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر آپ کے گھر آ گئی، اب اس کے پلے میں کچھ رہا ہے؟ اس کی عزت کے مالک بھی آپ بن گئے، وہ تو اپنا سب کچھ ختم کر کے، اپنی کشتیاں جلا کے آپ کے گھر میں آئی ہے، وہ اپنے باپ کو چھوڑ کر آئی ہے۔ سسر کو اس مقام پہ باپ کا پیار دینا چاہیے، وہ اپنی ماں کو چھوڑ کر آئی ہے تو ساس کو اس موقع پہ ماں کا پیار دینا چاہیے، وہ اپنی بہنوں کو چھوڑ کر آئی ہے تو ننند کو اس موقع پہ بہن کا پیار دینا چاہیے۔ وہ پورا جس خاندان میں، جس گھر میں اس نے 20 بہاریں گزاری ہیں، ایک جملہ آپ نے کہا قبول قبول قبول، وہ اٹھی اور چل کے آپ کے گھر آ گئی، پورا خاندان چھوڑ دیا۔ آپ کے سسر نے اپنے جگر کا ٹکڑا کاٹ کے آپ کے حوالے کر دیا۔ تب وہ آپ کے گھر میں آ گئی تو میدان جنگ نہ بنائیے اس گھر کو، کہ احساس بھی تلاش کر رہی ہے کہ کوئی عیب مجھے ملے بیوی کا، بہو کا، میں فوراً بیٹے کے کان بھروں۔ ننندے تلاش میں ہیں کہ بھابھی کا کوئی مسئلہ ایسا ملے تو بھائی کے کان بھرے جائیں۔ یہ کان بھرنے کی بجائے اگر آپ پیار محبت کا انداز کریں گے تو اس گھر کو جنت نہیں بنا سکتے؟ جس گھر کو آپ نے جہنم بنا لیا ہے، جو گھر میں داخل ہو رہا ہے ہر کسی کے منہ پہ 12 بجے میں ساس ادھر ناراض بیٹھی ہے، ننند ادھر ناراض بیٹھی ہے، بیوی اندر رو رہی ہے، خامن سر کھجاتا ہوا صحن کے اندر چکر کاٹ رہا ہے، کروں کیا؟ ایک خامن اپنے قریبی عزیزہ سے کہتا ہے، دو ٹوک اس نے لفظ کہے، میں اس کو شخصی طور پہ جانتا ہوں، کہا اگر بیوی کو راضی کرتا ہوں تو ماں ناراض ہوتی ہے، ماں کو راضی کرتا ہوں تو بیوی ناراض ہوتی ہے۔ تو یہ ماں اور بیوی، اس کو انڈیا پاکستان نہ بنائیے کہ سیاسی جنگ ہے، یہ مارکہ ہے، میدان ہے، یہ لڑائی ہے، یہ جھگڑا ہے، یہ دو ملکوں کا فساد ہے۔ نہیں، وہ آپ کی بیٹی بن کے آئی ہے، وہ اپنے گھر کو چھوڑ کر آئی ہے، وہ اپنے خانوادے کو چھوڑ کر آئی ہے، وہ اپنے پیارے بھائیوں کو جن کے ساتھ وہ 20 سال کھیلی کھائی پی، ان کو چھوڑ کر آئی ہے، جس ماں باپ کے سائے میں وہ 20 سال رہی ہے ان کو چھوڑ کر آئی ہے، اس کی قربانی چھوٹی نہیں ہے، اس کی قربانی کا خیال کیجئے اور اس کو پیار دیجئے۔ جب آپ اسے پیار دیں گے تو وہ بھی آپ سے پیار والا معاملہ کرے گی، اور اگر آپ اس کو میدان جنگ اور محاذ جنگ بنا لو گے کہ اس کی کوئی چھوٹی سے چھوٹی غلطی پتہ لگے صحیح اور ہم فوراً اس کے خامن کے کان بھرے، تو آخر اس کے ہاں بھی تو شیطان موجود ہے جو اس کا دل بھی خراب کرے گا۔ تو یہ عورت ضعیف عورت ہے، یہ کمزور عورت ہے، اس کے ساتھ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم خیر خواہی کو پسند کرو اور قبول کرو، وہ تمہارے پاس پابند ہے، تم اس کے علاوہ ان پر کوئی اختیار نہیں رکھتے۔
وہ کہیں جا نہیں سکتی، وہ بغاوت کر نہیں سکتی۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا گھروں کے اندر زبان درازی کا فتنہ بہت ہے، اکثر گھروں کے اندر کا یہ مسئلہ ہے، بیوی بڑی زبان دراز ہے، وہ بڑی بولتی ہے، جب اس کے ساتھ برا سلوک کرو گے وہ کچھ کر سکتی ہے؟ نہ وہ خاوند کو مار سکتی، نہ وہ ساس کو مار سکتی، نہ وہ نندوں پہ ہاتھ اٹھا سکتی، پھر اس کے پاس کیا ہوتا ہے؟ زبان چلتی ہے۔ اس زبان کے زہر کو اگر روکنا ہے تو اس کے ساتھ اچھا سلوک کیجئے، پیار والا سلوک کیجئے۔ آپ اپنے مقابلے کے آدمی کو مارو گے تو وہ بھی آپ کو مارے گا، مقابلے کے آدمی کو مارو گے وہ بھی مارے گا۔ آپ کسی بچے کو مارو گے، بچہ آپ کو مار سکتا ہے؟ آپ سے کمزور ہے تو وہ کیا کرے گا؟ گالیاں دے گا۔ بچہ آپ جتنا مارتے رہو وہ اتنی گالیاں زیادہ دیتا رہے گا، کیونکہ وہ مار نہیں سکتا، وہ زبان چلا سکتا ہے۔ عورت آپ کے گھر میں کمزور ہے، وہ آپ کے تھپڑ کا مقابلے پر تھپڑ نہیں مار سکتی، ہاں پھر جب وہ مجبور ہو جاتی ہے پھر اس کی زبان کھل جاتی ہے، اللہ اس کے فتنوں سے، اس زبان کے فتنوں سے عورت کو بھی اور اس کے میکے والوں کو بھی، اس کے سسرال والوں کو بھی ہدایت عطا فرمائے کہ ان کے ساتھ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں والا معاملہ کیا جائے تو اس کی زبان کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام بیواؤں اور مسکینوں کے لیے بھی رحمت بن کر آئے۔ صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے، الساعی علی الارملہ والمسکین۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان سنیے گا، اس حدیث کو اپنے دلوں میں جگہ دیجئے گا، اس فرمان کو لے کر اپنے گاؤں میں، اپنی بستی میں، اپنے گھر میں، اپنے شہر میں، اپنے محلے میں لوٹئے گا، اس حدیث پہ عمل کیجئے اور دیکھیے پھر اللہ اجر و ثواب کا کتنا بڑا ماجرا آپ کے ساتھ پیش کرے گا۔ الساعی علی الارملہ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ، جو انسان بیوہ اور مسکین اس کے لیے تگدو کرتا ہے، بھاگ دوڑ کرتا ہے، ان کے خرچے پانی کا بندوبست کرتا ہے، ان کے کھانے پینے کا بندوبست کرتا ہے، ان کے معاملات میں ان کی مدد کرنے کے لیے لگا رہتا ہے، اللہ اس کو کیا اجر عطا فرما رہا ہے؟ رسول اللہ فرما رہے ہیں وہ ایسے ہے جیسے اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا ہو۔ بیوہ کا مددگار، یتیم کا مددگار، مسکین کا مددگار، کمزوروں کا مددگار، جو ان کی پلاننگ میں لگا رہے کہ اس مہینے کا خرچہ میں نے اس گھر میں بھیجنا ہے، اس گھر میں دال ختم ہے، اس میں آٹا ختم ہے، اس میں بجلی کا بل کوئی نہیں بھر سک رہا ہے، وہ یتیم گھرانہ ہے، وہ مسکین گھرانہ ہے، وہ بیوہ عورت ہے، اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، چلو کوئی نہیں میں اپنے سالن میں تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال کے شوروا کر کے ایک ڈونگا پڑوس میں بھی بیوہ کو دے آتا ہوں، اس بیچاری کو کوئی پالنے والا، اس پہ کوئی خرچ کرنے والا، اس کی نگہداشت کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس کا خاوند فوت ہو گیا ہے، یہ بیوہ ہو گئی ہے، میں اس کی مدد کرتا ہوں۔ جو بیوہ اور مسکینوں کی مدد میں لگا رہتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کے ہاں یہ ایسے ہے جیسے یہ تلوار گھوڑا لے کر میدان جہاد میں گیا ہوا یہ مجاہد کا ثواب پاتا ہے۔ او القائم اللیل الصائم النہار، یا اللہ اس کو ایسا ثواب عطا فرماتا ہے جیسے ایک ساری رات قیام کرنے والے کو یا سارا دن روزہ رکھنے والے کو۔ رات کا قیام دن کے روزے آسان کام ہے؟ دن کے روزہ کتنا مشکل ہے، رات بھر کا قیام کتنا مشکل ہے، لیکن اگر ایک بیوہ کی نگرانی کرتے ہو، آپ اس کے خادم ہو، ان کے معاملات کو ڈیل کر مددگار ہو، کمزوروں کے، بیواؤں کے، یتیموں کے، مسکینوں کے، تو اللہ کے ہاں آپ عام انسان نہیں ہو، آپ کو عام اجر نہیں مل رہا، بلکہ اللہ مالک کے ہاں آپ ایک مجاہد کی طرح ہو، آپ ایک رات کے قیام کرنے والے کی طرح ہو اور دن کے روزہ رکھنے والے کی طرح ہو۔ ایک روزہ زیادہ نہیں، ایک روزہ، حدیث میں آتا ہے کوئی ایک نفلی روزہ رکھ لے اللہ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال دور کر دیتا ہے۔ ایک نفلی روزہ رکھنے سے انسان کا چہرہ جہنم سے 70 سال دور ہو جاتا ہے۔ اور جو شخص اور جو انسان کسی بیوہ کا مددگار بن جائے، مشکل کام ہے، آپ اپنی تنخواہ میں سے 50 ریال نکال لیتے ہیں، آپ کو پتا ہے آپ کے محلے میں فلاں عورت بیوہ ہے، چلو کوئی بات نہیں میں منتھلی 50 ریال
آپ کے لیے 50 ریال ہے، ہو سکتا ہے اس کے لیے وہ 1000 ریال ہوں، اس کا گندم، آٹا، پانی، دال، روٹی اس سے آ جائے، اس کا گزارا چل جائے، آپ اس کے لیے 50 ریال منتھلی اپنے گھر بھیجتے ہو، جو اپنے ماں باپ کو خرچہ بھیجتے ہو، کہتے ہو امی اس میں سے 50 ریال فلاں بیوہ کو دے دینا، یہ 50 ریال خرچ کر کے، یہ 100 ریال خرچ کر کے کسی بیوہ کے مددگار بن کے آپ مجاہد کا ثواب بھی پا رہے ہو، آپ دن کے روزے دار کا ثواب بھی پا رہے ہو، اور رات کی تہجد پڑھنے والے کا ثواب بھی پا رہے ہو۔ بیٹھے آپ یہاں پر ہو، کہیں بھی نہیں گئے، کچھ خرچ نہیں کیا، نہ دن کی پیاس برداشت کی، نہ رات کے نیند خراب ہوئی، لیکن آپ کے اکاؤنٹ میں یہ تینوں جو ثواب داخل ہو گئے۔ سنن نسائی میں یہ روایت ہے، سیدنا عبداللہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے تھے، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے کیا کرتے تھے؟ اللہ کا ذکر۔ اب نوجوان طبقہ زیادہ بیٹھا ہے، ہماری زبان پہ کثرت سے کیا رہتا ہے؟ اللہ کا ذکر یا گانے گنگنانا؟ نوجوان کو دیکھو گے نا آپ، وہ چل بھی رہا ہے تو اس کے منہ میں ٹون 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 ہو رہی ہے، اور جی کوئی نہیں مجھ سے فارغ ہیں تو میں نے سوچا چلو اچھا موسم اچھا تھا، تو ویسے ہی زبان پہ گیت آ گیا، گنگنانے لگ گئے۔ اور اگر آپ ویسے ہی اپنی زبان پہ لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ ویسے ہی لے آؤ، تو ویسے ہی جنت کے زمین پہ آپ کے لیے ایک کھجور لگ جائے گی، ایک درخت لگ جائے گا۔ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کثرت سے اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے، کبھی بےہودہ بات پیارے حبیب کی زبان مبارک سے نہیں نکلتی تھی۔ نفلی نماز لمبی ادا کرتے، جب تنہا نماز پڑھتے، جب اکیلے نماز پڑھتے، جماعت میں امام ہے تو اس کو خیال کرنا پڑے گا، پیچھے مقتدی میں کوئی بوڑھا ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی ضعیف ہے، کوئی بیمار ہے، کوئی مشغول ہے، کوئی تاجر طبقہ ہے، اسے ان کا خیال کرنا پڑے گا۔ لیکن جب انسان اکیلا ہو پھر تو آزاد ہے نا، اپنی مرضی ہے۔ تو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جب تنہا نفلی نماز پڑھتے تو لمبی نمازیں ادا کرتے، اور جب خطبہ ارشاد فرماتے تو مختصر خطبہ ارشاد فرماتے، بیوہ اور مسکین کے ساتھ اس کے کام کرنے کے لیے جانے میں پیارے حبیب کوئی عار محسوس نہیں کرتے تھے۔ نبی سے پیارا کوئی اور ہو سکتا ہے؟ کائنات ساری ایک پلڑے میں ہو اور میرے امام الانبیاء ایک پلڑے میں ہو، کائنات مل کے محمد کے برابر صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ پیارے حبیب امام الانبیاء، امام کائنات، امام اعظم، قائد اعظم، رہبر اعظم، وہ غریبوں، یتیموں، بیواؤں، مسکینوں کے ساتھ جاتے ان کی مدد کرنے کے لیے، ان کا کام پورا کرنے کے لیے۔ اگر آپ کی جیب میں 4 پیسے آ گئے ہیں، اگر آپ کی جیب میں دنیا کی جھوٹی عزت و شہرت کے کوئی کارڈ آ گئے ہیں، تو کبھی آپ اور میں تصور کر سکتے ہیں، کوئی مسلمان تصور کر سکتا ہے کہ انسان دنیا میں کتنے ہی اونچے مقام پہ پہنچ جائیں، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے اڑنے والے خاک کے برابر بھی نہیں ہو سکتا؟ اب نبی یتیم کے ساتھ چل رہے، نبی بیوہ کے ساتھ چل رہے، نبی مسکین کے ساتھ چل رہے، ان کی مدد کر رہے، ان کے کام کاج میں جا رہے، اور میں کسی یتیم کو ملتا ہوں تو میری دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ میرے برابر کا آدمی، میرے رتبے کی، میرے شان کے برابر کوئی آدمی ہو تو اس کے ساتھ تو بڑے گرم جوشی سے ہاتھ ملایا جاتا ہے، خوب اچھی طرح بغل گیر ہوا، اور کوئی غریب آ جائے، او یتیم، السلام علیکم، یہ چاروں، السلام علیکم، آگے چلو، بس جلدی کرو۔ یہ غریبوں کے ساتھ ہمارا سلوک، یہ یتیموں کے ساتھ، یہ بیوہ، بالکل بے سہارا سے لوگ بےچارے، جو معاشرے کا مجبور ہو، پیسا ہوا طبقہ ہے، میری ڈیلنگ اس سے کیسی ہے؟ میں ایک غریب کو، ایک مجبور کو، ایک کمزور کو، ایک بیوہ، ایک یتیم، ایک مسکین کو دیکھ کے میرے چہرے کے تاثرات کیا ہوتے ہیں؟ آپ اپنے معاشرے میں دیکھ لیجیے، بنگالی مسلمان، ایک ہندی مسلمان، ایک پاکستانی مسلمان، جو غریب آدمی بےچارا سڑکیں صاف کر کے اپنا پیٹ پال رہا ہے، میرے دل میں جذبات اس کو دیکھ کر کیا آتے ہیں؟ اگر ماتھے پہ سلوٹیں پڑتی ہیں، بل پڑتا ہے کہ وہ نماز میں آپ کے ساتھ کھڑا ہے، تو سمجھ لیجیے آپ کا دل پتھر دل ہے، یہ مومن کا دل نہیں ہے۔ جس اللہ نے اس کے ہاتھ میں جھاڑو پکڑائی ہے اور آپ کو لینڈ کلوزر کی سیٹ پہ بٹھایا ہے، کیا اللہ آپ کو جھاڑو نہیں پکڑا سکتا؟ جس اللہ نے اس کو نابینا کیا ہے، اندھا کیا ہے، مجبور کیا ہے، معذور کیا ہے، وہ آپ کو نہیں کر سکتا؟ تاریخ کے اندر ایک بڑا عجیب قصہ آتا ہے، ایک شخص کی شادی ہوئی، وہ اپنی بیوی کے ساتھ خیمہ لگا کے کہیں آرام مزے کے دن گزارنے کے لیے خیمے میں بیٹھا ہوا کہ دروازہ بجا، دروازے پہ ایک فقیر تھا، اس فقیر نے اللہ کے نام پہ کھانا مانگا۔ تو یہ شخص، یہ جلاد صرف انسان، اس کے دل میں یہ آیا کہ میں تو اپنی بیوی کے ساتھ ہنی مون منانے کے لیے
مزے کے دن گزار رہے ہیں، کون ہے جس نے ہمارے سکون کو برباد کر دیا، ہماری ساری مزے کو کرکرا کر دیا، یہ کباب میں ہڈی کہاں سے بن گیا؟ میں اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھا ہوا مزے سے دسترخوان لگا کے، ابھی ہم نے خود کھانا شروع نہیں کیا، مانگنے والے پہلے آ گئے، وہ باہر نکلتا ہے اور اس کو تھپڑوں سے مارنا شروع کر دیتا ہے اور مار مار کے لہو لہان کر دیتا ہے، اور وہ فقیر زبان سے ایک ہی جملہ کہہ رہا ہے، میں نے تو اللہ کے نام پہ مانگا تھا، نہیں دے سکتے تھے، مار تو نا، مار کیوں رہے ہو؟ میں نے تو اللہ کے نام پہ سوال کیا، آپ نہیں دیتے نہ دو، لیکن مارو تو نہ، لیکن یہ اس کو اپنے غصے کو نکالتے ہوئے اس کو لہو لہان کر دیتا ہے، پھر اس کے اوپر ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے کہ یہ چیختا ہوا دھاڑتا ہوا اس خیمے سے بھاگ جاتا ہے، چھوڑ کے چلا جاتا ہے اپنے اہل و عیال کو۔ وہ عورت ذکر کرتی ہے کہ کچھ عرصے کے بعد، کچھ سالوں کے بعد اس کی پھر دوبارہ شادی ہوتی ہے، پھر دوبارہ شادی ہوتی ہے، وہ اپنی بیوی اپنے خاوند کے ساتھ پھر کہیں آؤٹنگ کے لیے کہیں خیمہ لگا کر بیٹھے ہوئے، دسترخوان لگا اور کھانا چنا گیا، باہر سے پھر صدا آئی، اللہ کے نام پہ سوال کرتا ہوں، بھوکا ہوں، مجھے کھانا کھلا دو۔ اس عورت کا دل دہل کے رہ گیا کہ اسی طرح کا ایک سوال ہی ایک رات کو آیا تھا کہ میری پوری زندگی برباد ہو گئی، اور آج پھر نیا گھر بسا ہے تو آج پھر کوئی مانگنے کے لیے آ گیا۔ تو اس نے نئے خاوند نے کہا کہ اے اللہ کی نیک بندی، کوئی بات نہیں، آج کی رات بھوکے بھی رہ لیے تو کوئی مشکل نہیں ہے، یہ اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے، اس کو خالی نہ بھیجنا، جاؤ یہ کھانا اٹھاؤ اور اس فقیر کے ہاتھ میں دے آؤ۔ جب وہ کھانا دے کر فقیر کو دینے گئی، اٹھا کر اس کو دے کر واپس آئی تو اس کے زار و قطار رو رہی اور آنسو بہ رہے۔ خاوند پوچھتا ہے کیا ماجرا ہے، کیوں رو رہی ہو؟ میں نے تو اللہ کے نام پہ صدقہ کرنے کے لیے بھیجا، ہنسی خوشی واپس آ رہا تھا، رو کیوں رہی ہو؟ کہا نہیں، چھوڑیے، رہنے دیجیے اس مسئلے کو، پردہ پڑا رہنے دیں۔ کہا نہیں، مجھے ضرور بتاؤ، تمہیں اللہ کا واسطہ ہے، ضرور بتاؤ، ہوا کیا؟ کہا میری پہلے بھی شادی ہوئی تھی، میں اپنے خاوند کے ساتھ خیمے میں تھی، کوئی مانگنے والا آیا تھا تو میرے خاوند نے اس کو بجائے دینے کے بہت مارا تھا اور اسے لہو لہان کر دیا تھا، پھر وہ خود نفسیاتی طور پہ اتنا پریشان ہوا کہ چیختا ہوا بھاگ گیا۔ آج دوبارہ تمہارے ساتھ شادی ہوئی، اب جو دروازے پہ مانگنے آیا تھا یہ میرا وہی خاوند تھا، جو مالدار کروڑ پتی تھا اللہ نے اس کو فقیر کر دیا۔ اس کا موجودہ خاوند کہنے لگا، ذرا آنکھیں کھول کے دیکھ، میں وہ غریب ہوں جس کو اس نے مارا تھا، میں وہ غریب ہوں جس کو اس نے مارا تھا۔ کسی پہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے، کسی پہ زبان چلاتے ہوئے، کسی پہ ظلم و زیادتی کرتے ہوئے کبھی اللہ کی پکڑ کو اپنی آنکھوں سے فراموش نہ کیجئے، جس اللہ نے اس کو اس حال میں پہنچایا ہے وہ اللہ آپ کو بھی پہنچا سکتا۔ یہ غریب، یہ مجبور، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے ایک شخص گزرا جو ظاہری ٹیپ ٹاپ میں، لباس میں، دیکھنے میں بڑی اونچی شخصیت لگتی۔ آپ نے کہا اپنے صحابہ سے اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہا اپنی قوم کا بڑا عظیم آدمی ہے، کسی مجلس میں جائے تو اس کو عزت سے بٹھایا جائے گا، کہیں رشتہ مانگے تو قبول کیا جائے گا، کسی کی سفارش کرے تو سنی جائے گی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموش ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک کمزور سا، غریب سا آدمی گزرا جس کی وہ وجاہت ظاہری نہیں۔ آپ نے پوچھا میرے صحابہ اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کہا جی غریب سا آدمی ہے، کسی مجلس میں بیٹھنا چاہے تو کوئی بیٹھنے نہ دے، کسی کی سفارش کرے کوئی سنے نہ، کہیں رشتہ مانگے تو قبول نہ کیا جائے۔ کیا میرے صحابہ سنو، اگر یہ آدمی اپنے اللہ پہ قسم ڈال دے کہ اللہ تجھے قسم ہے میرا یہ کام کر دے، اللہ اس کی قسم کی لاج رکھے گا۔ تو کبھی کسی کو غریب سمجھ کر، کمزور سمجھ کر، بے سہارا سمجھ کر، لاچار سمجھ کر اپنے ماتھے پہ بل نہ ڈالے کہ آپ کو سلام کرنا پڑ جائے تو چار انگلی ملا کے آپ کی کوشش ہو کہ جلدی سے آگے ہٹ جائے، وہ میرے ٹکر کا، میرے برابر کا، میری قوم کا، میرے لیول کا آدمی ہے، میں اس سے ملوں، کوئی پتہ نہیں جس کو آپ کمزور سمجھ رہے ہو اس کا اللہ سے کتنا تعلق ہو، یہ رات کو کتنے گھنٹے رو کر اپنے رب کو مناتا ہو۔ تو اسلام دین جو تعلیم ہمیں دیتا ہے وہ تعلیم یہ ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، ان جیسی عزت، شرف، مقام کسی کا نہیں ہو سکتا۔ وہ غریبوں کی مدد کے لیے، بیواؤں کی مدد کے لیے، یتیموں کی مدد کے لیے، مسکینوں کی مدد کے لیے، بے سہارا، مجبور، لاچار لوگوں کی مدد کے لیے چل کر جاتے اور اس میں کوئی عار نہ سمجھتے۔ آپ کے دروازے پہ کوئی سوالی بن کے آ گیا ہے تو اپنے نبی کی رحمتوں کو یاد کیجئے اور ان کی سنتوں پہ عمل کیجئے۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام طالب علموں کے لیے رحمت بن کر آئے، علم سیکھنے والے، علم کی طلب کرنے والے،
پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ترمذی اور ابن ماجہ میں ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں سیأتیکم اقوام یطلبون العلم، تمہارے پاس کچھ لوگ آئیں گے، قومیں آئیں گی جو علم حاصل کرنے کے لیے آئیں گے، جو قرآن سیکھنے کے لیے آئیں گے، جو احادیث رسول سیکھنے کے لیے آئیں گے، وہ علم جس سے انسان کا سینہ نور سے منور ہوتا ہے، اللہ کی معرفت ملتی ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت ملتی ہے، توحید کا علم حاصل ہوتا ہے، وہ دین سیکھنے کے لیے تمہارے پاس آئیں گے۔ فَإِذَا رَأَيْتُمُوهُمْ فَقُولُوا لَهُمْ مَرْحَبًا مَرْحَبًا بِوَصِيَّةِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَقْنُوهُمْ، جب تم انہیں دیکھو، طالب علموں کو، کمزوروں کو، ہمارے ہاں کیا کہتے ہیں اس کو، اے درویش، اے درویش، اے درویش، نے جو قرآن پڑھ رہا ہے وہ درویش بن گیا۔ قرآن کی منزلت ہمارے ہاں اتنی کم ہو چکی ہے، الا من رحم ربی، ایک تو قرآن کو جو یاد کر لے اسے کیا کہا جاتا ہے، حافظ، ٹھیک ہے، اور جو نابینا ہو اس کو کیا کہتے ہیں، جو نابینا ہو اس کو بھی حافظ صاحب کہتے ہیں نا، اس کا نام نہیں کسی کو یاد، تو نابینا، حافظ صاحب ادھر آگے بیٹھے، حافظ صاحب ادھر سے اگر گزرے، اسے نابینے کو حافظ کیوں کہا جا رہا ہے، کبھی غور کیا آپ نے؟ لا علمی کے اندر ہم قرآن سے اور اس کی محبت سے کتنے دور ہو گئے۔ نابینے کو حافظ کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ جس کے گھر میں نابینا بچہ پیدا ہو جائے، اس کو اور تو کوئی کام آتا نہیں، مسجد میں چھوڑ آتے ہیں اور وہ قرآن حفظ کرتا ہے، یا امام بن جاتا ہے، یا مؤذن بن جاتا ہے، کہتے ہیں یہ بھی حافظ صاحب ہے۔ تو یہ ہمارے دل میں قرآن کی محبت ہوئی یا قرآن سے دوری ہوئی؟ مجھے یاد ہے ایک جگہ پر کسی سے ملاقات ہوئی، تو وہ حافظ بھی تھے اور انجینئر بھی تھے، حافظ بھی تھے انجینئر بھی تھے، تو ان کے عزیزوں میں سے کسی کو کہا گیا کہ آپ حافظ صاحب کے رشتہ دار ہیں، تو وہ غصے میں آگے شدید، نہیں میرے خاوند حافظ نہیں، انجینئر ہیں۔ دنیا داری ایسی غالب ہو چکی ہے کہ انجینئر لفظ سنتے ہی ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، دل کہتے ہیں واقعی پڑھا لکھا آدمی ہے، حافظ، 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 ادھر بھائی، ادھر بھائی، حافظ کی آواز سنتے ہی دل کے اندر سارے درجات کم ہو جاتے ہیں۔ جو شان انجینئر کے لیے آنکھیں کھلی تھی نا، انجینئر، ڈاکٹر، پروفیسر، ارے تم کیا جانتے ہو، یہ حافظ قرآن، یہ ماہر قرآن، قیامت کے دن جب صفے لگیں گی، انسانوں کی صفے ہوں گی، ملائکہ کی صفے ہوں گی، میرا اللہ مالک اپنے کلام کے حفاظ سے کہے گا، اے ماہر قرآن، انسانوں کی صف سے نکل جا اور ملائکہ کی صف میں کھڑا ہو جا۔ وہاں کہا جائے گا ڈاکٹر صاحب نکلو، پی ایچ ڈی کرنے والے صاحب نکلو، ایم بی اے کرنے والے صاحب، ارے یہ امریکہ سے پی ایچ ڈی کر کے آئے ہیں، جن کو قرآن ملا ہے، یہ وہ قرآن ہے جو محمد کے سینے پہ نازل ہوا تھا۔ پوری کائنات کی پی ایچ ڈی ایک طرف ہو اور میرے رب کے کلام کا حافظ کائنات کا کوئی، دنیا والا مل کر بھی اس کے برابر۔ پیارے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں قومیں آئیں گی تمہارے پاس جو علم حاصل کرنے کے لیے، قرآن کا علم، حدیث کا علم، توحید کا علم، تو انہیں کہنا فَقُولُوا لَهُمْ مَرْحَبًا مَرْحَبًا، تمہیں خوش آمدید ہو، اہلن و سہلن ہو، جی آیا نو ہو، جن کے حق میں تم وہ ہو جن کے حق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی، تمہارے حق میں اللہ کے پیارے حبیب وفات سے پہلے اپنی زندگی میں تمہارے بارے میں وصیتیں کر کے گئے کہ تم آؤ گے علم حاصل کرنے کے لیے اور انہیں مفید تعلیم دے کر مطمئن کرنا۔ قیدیوں کے لیے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح رحمت بن کر آئے، صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیدیوں کو آزاد کراؤ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، بیماروں کی بیمار پرسی کرو، یہ کرنے والے کام ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کوئی قیدی قید میں پڑا ہے، اس پہ کوئی جرمانہ ہے مالی طور پہ، اور وہ اتنا کمزور ہے بیچارہ وہ ادا نہیں کر سکتا، آپ اس کو آزاد کروا دو، ہو سکتا ہے آپ کی یہ نیکی اللہ قبول کر لے تو آپ کی گردن کو جہنم سے آزاد کر دے۔ قیدیوں کو آزاد کرواؤ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، بیماروں کی بیمار پرسی کرو۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنیے، صحیح مسلم میں یہ روایت ہے، حق المسلم علی المسلم، مسلمان کے مسلمان پر چھ حقوق ہیں، چھ حق ہیں مسلمان کے ایک مسلمان پر۔ قیل ما ہن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا گیا اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام وہ چھ حق کون سے ہیں،
تو کون سے حق ہے ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پہ؟ فرمایا اذا لقیتہ فسلم علیہ، جب بھی مسلمان کو ملو تو کیا کہو اسے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ مسلمان کا مسلمان پہ حق ہے. کیا یہ سنت ہمارے ہاں زندہ ہے؟ ہم ملتے ہوئے سلام کرتے ہیں، ہم دور کیا آلے جی، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے سر، کیا حال ہے، خیریت سے، گڈ مارننگ، گڈ ایوننگ، السلام علیکم گیا. اور اگر زیادہ پیار محبت ہو تو مل جائے آداب آداب آداب، وہ آگے سے جی جی مہربانی مہربانی، کہاں گیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفت کی 30 نیکیاں آپ کے اکاؤنٹ میں آنے والی تھی، وہ یا آداب نے چھین لی، یا گڈ مارننگ نے چھین لی، یا کیا آلے جی، ٹھیک ہو جی، بڑی مہربانی جی، بڑی مہربانی. سلام کرنے والے کو بھی اکثر یہ جواب نہیں دیتی. آپ سلام کرو گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت کم ملیں گے جو کہیں گے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کہیں گے السلام علیکم، جی مہربانی مہربانی، نوازش نوازش نوازش، وعلیکم السلام کدھر گیا. ایک صاحب کو فون پہ ہماری ان سے بات ہو رہی، میں نے کہا السلام علیکم، کہتا ہلا، کہ السلام علیکم، ہلا واللہ، کہ السلام علیکم، حیاک اللہ، السلام علیکم، رشوی انت، کیا ہوا، چار دفعہ تم نے سلام کیا. میں نے کہا مجھے ایک دفعہ بھی جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سننے کو نہیں ملا، یہ کیا ہوا، السلام علیکم جی مہربانی، السلام علیکم ہیلو، السلام علیکم ہائے، السلام علیکم ہلا. یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے. مسلم کا مسلم پہ حق ہے جب وہ کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سننے والا اس کو جواب میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہے. دوسرا حق مسلمان کے مسلمان پہ، وَإِذَا دَعَاكَ فَأَجِبْهُ، جب وہ آپ کی دعوت کرے، آپ کو بلائے، آپ کی دعوت کرے، تو پھر اس کی دعوت پر لبیک کہیں، اس کی دعوت کو قبول کریں. جب تم سے خیر خواہی طلب کرے، بھلائی طلب کرے، تو اس کے ساتھ بھلائی والا معاملہ کرے. اور جب وَإِذَا عَطِسَ فَحَمِدَ اللَّهِ، جب اسے چھینک آئے، فَشَمَّتْهُ، وہ چھینکنے پر الحمدللہ کہے، تو جواب میں کیا کہنا چاہیے؟ یرحمک اللہ. اب تو یہ روٹین نہیں رہی نا، چھینکنے پر چھینک آتی ہے تو ادھر مگرے چھینکے، ہاں آئی ایم سوری سوری. کیوں بھائی سوری کس بات کا؟ اللہ کے نبی کا طریقہ کیا تھا؟ مسلمانوں کے لیے پیارے نبی کی رحمتوں والے معاملات ختم ہو گئے، اس کے بدلے میں ہم نے کفار، انگریز، یہود و نصارہ کے طریقے لے لیے، ہیں مسلمان کے مسلمان. بھائی مسلمان وہ ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت کرتا ہے وہ تو انہی کا ساتھی ہے. اگر ہم نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر یہود و نصارہ کے طریقے لیے ہیں تو ہم کہاں کے مسلمان رہ گئے؟ مسلمان کا یہ حق ہے جب اسے چھینک آئے اور الحمدللہ کہے تو سننے والا اس کو یرحمک اللہ کہے، اور پھر چھینکنے والا اسے کیا کہے؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. وَإِذَا مَرِضَ فَعُدْهُ، جب وہ مومن مسلمان بیمار ہو جائے، جب وہ بیمار ہو جائے تو پھر اس کی عیادت کے لیے جائے. آپ کا بھائی مسجد میں آتا تھا، فجر پہ نہیں آیا، ظہر پہ نہیں آیا، عصر پہ نہیں آیا، پتہ کیجئے اس کا، وہ بیمار ہوگا، اس کی بیمار پرسی کیجئے. آپ جب تک اس کی بیمار پرسی کے لیے وہاں بیٹھے رہو گے تب تک اللہ کی رحمت کی چادر میں بیٹھے گا. حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن مالک پوچھے گا، بندے میں بیمار تھا تو پوچھنے نہیں آیا، کہے گا اللہ تو مالک ہے، تو خالق ہے، تو بیمار کیسے؟ کہا میرا وہ بندہ بیمار تھا، اگر تو وہاں جاتا تو مجھے اس کے پاس پاتا. کیا معنی؟ اگر تو وہاں جاتا تو وہاں جانے کا اجر و ثواب تجھے وہاں مل جاتا. یہ اللہ کے حکم سے جانا تھا، یہ مومن کا حق ہے. وہ بیمار ہو جائے تو اس کی بیمار پرسی کیجئے، عیادت کیجئے. وَإِذَا مَاتَ فَاتَّبِعْهُ، جب وہ فوت ہو جائے تو اس کا جنازہ کے ساتھ چلو، جنازہ پڑھو، اس کو قبرستان تک دفن کر کے آؤ. حدیث میں آتا ہے کہ جو انسان جنازہ پڑھے اس کو ایک قرات ثواب ملتا ہے، اور جو جنازے کے ساتھ اس کے دفن ہونے تک جائے تو اس کو دو قرات ملتے ہیں. اور قرات کتنا ہوتا ہے؟ احد پہاڑ جتنا، مدینہ شریف میں جتنا احد پہاڑ ہے اتنا ایک قرات کا ثواب ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے جب یہ سنا کہ جنازے کے ساتھ جا کر اس کو دفن کرنے تک رہنے والے کے لیے دو قرات ہیں تو افسوس کر کے کہنے لگے، افسوس ہم نے تو کئی قرات ضائع کر دیے. یہ فکر تھی ان کی، یہ ان کا انداز تھا کہ جہاں وہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سنتے تھے پریکٹیکل لائف میں فوراً اس حدیث پر عمل کرنے کے لیے میدان میں آ جاتے تھے. صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے، سنیے،
من عاد مریضا, جو کسی مریض کی, کسی مومن مسلمان مواحد مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے, لم یزل فی خرفۃ الجنہ حتی یرجع, وہ اس وقت تک جنت کے پھل چننے میں لگا رہتا ہے جب تک واپس نہیں لوٹاتا. قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما خرفۃ الجنہ, قال جناها, اے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام خرفۃ الجنہ سے مراد کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا جنت کے پھل چننا. آپ کسی کھجور کے باغ میں جاؤ, کھجوریں پکی بھی ہوں, درختوں پہ لگی بھی ہوں, منہ میں پانی آئے گا نا, اور دوست کا باغ ہے, چنو جی چنو, کھا لو جتنا دل کرتا ہے کھا لو. انڈیا پاکستان جائے اور وہاں آم کے باغ میں چلا جائے, پکے پکے آم ہو اور وہ وہاں سے توڑ توڑ کر کھائے, کتنا اچھا لگے گا اس کو. یعنی ایک ہے پھل کا بازار سے خرید کے کھانا, ایک ہے ڈرپ درختوں سے توڑ کے کھانا, اس کا ٹیسٹ ہی اپنا ہے, اس کا مزہ ہی اپنا ہے. اور اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو کسی مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے جب تک وہاں رہتا ہے اس وقت تک گویا وہ جنت کے درختوں سے پھل چن چن کے کھا رہا ہے, پھلوں کو چن رہا ہے اور پھلوں کو اکٹھا کر رہا ہے. اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. جامع ترمذی میں پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ہے, سنیے, ما من مسلم یعود مسلما غدوة الا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي, جب کوئی مسلمان کسی مسلمان مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو صبح کے وقت اگر جائے تو 70,000 فرشتے اس کی رحمت کے لیے, اس کے لیے اللہ سے رحمت کا معاملہ کرنے کا سوال کرتے رہتے ہیں, دعا کرتے رہتے ہیں. کتنے فرشتے؟ 70,000. یہاں کسی بندے کے ایسے ہوں گے جو 70,000 مرید ہوں, جو 24 گھنٹے اس کے نعرے مارتے رہے صبح سے شام تک, جیوے بھی جیوے فلانا جیوے, جیوے جیوے فلانا جیوے, ہے کوئی 70,000؟ اور آپ ایک مسلمان بیمار کی عیادت کے لیے گئے, ٹھیک ہے, تو صبح گئے ہو تو شام تک اللہ کے 70,000 ملائکہ آپ کے لیے رحمت کی دعا کر رہے ہیں. اور ملائکہ کون ہے؟ ملائکہ کون ہے جو اپنی مرضی سے کوئی کام, ان کو یہ دعا کرنے کا حکم کس نے دیا؟ اللہ نے. جب وہ اللہ کے حکم سے آپ کے لیے دعا کریں گے تو اللہ قبول نہیں کرے گا؟ یہاں کوئی میرے جیسا کہہ سکتا ہے کہ جی اب تو سعودی عرب میں ہے, یہاں کون سے مریض کو دیکھنے کے لیے جائیں؟ اگر کمپنی میں کوئی مریض نہیں ہے, آپ کے پاس ٹائم ہے آدھے گھنٹے کے لیے, آپ کسی ہاسپٹل میں چلے جائیں, وہاں کسی مسلمان کو دیکھ کے اس پہ سورۃ فاتحہ پڑھ کے آیت الکرسی پڑھ کے دم کر کے آ جائیں, ان کی عادت کر کے آ جائیں, آدھے گھنٹے کا ٹائم, ایک گھنٹے کا ٹائم, نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ 70,000 فرشتوں کی ڈیوٹی لگ جاتی ہے کہ صبح اگر گئے ہو تو شام تک, اور اگر آپ شام کو گئے ہو تو صبح تک وہ آپ کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہیں گے. اور اس کے لیے جنت میں, اس عیادت کرنے والے کے لیے جنت میں ایک باغیچہ بنا دیا جاتا ہے, ایک باغ بنا دیا جاتا ہے. آپ کو دنیا کی رہائش گاہ میں کوئی ایسا مکان مل جائے جس کا فرنٹ دروازہ آپ کھولو تو سامنے باغ ہو, بھلے وہ کھجوروں کا باغ ہو, انگوروں کا ہو, آم کا ہو, سیب کا ہو, باغیچہ ہے, ہرا بھرا ہے, یہ مکان چھوڑنے کو دل کرے گا؟ مجبور بھی ہوں گے کہ یار کوئی ہور شے بیچ دیے, یہ مکان نہیں بیچنا. جب اس کا گیٹ کھولتا ہوں سامنے باغ ہوتا ہے, صبح صبح چمبیلی کے پھولوں کی خوشبو آتی ہے, گلاب کے پھولوں کی خوشبو آتی ہے, رات کی رانی کے پھولوں کی خوشبو, بس جی دل خوش ہو جاتا ہے اور سارا دن بڑا حشاش بشاش گزرتا ہے. ارے یہ تو دنیا کا باغیچہ ہے, اللہ آپ کے لیے جنت میں باغیچہ بنا دیتا ہے اگر صرف ایک مسلمان مریض کی عیادت کے لیے آپ جاتے ہو. پیارے حبیب, پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے لیے, پرندوں کے لیے بھی رحمت بن کر آئے. بخاری مسلم کی روایت سنیے, ایک شخص نے کتا دیکھا, ایک شخص نے ایک کتا دیکھا جو پیاس کی وجہ سے کنویں کے گرد گیلی مٹی کو چاٹ رہا تھا, اس شخص نے اسے پانی پلا دیا, اللہ نے اس شخص کی ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا. ایک کتا نجس جانور ہے, لیکن اگر آپ اس کے ساتھ بھی محبت والا معاملہ کرو گے, اس کے ساتھ بھی پیار والا معاملہ کرو گے کہ وہ مر رہا ہے اور آپ اس کو پانی پلا دیتے ہو, تو ایک کتے کو پانی پلانے سے آپ کی زندگی کے گناہ معاف ہو سکتے ہیں. اور ہم اپنے بچوں کو تربیت ہی کیا دیتے ہیں, باپ جا رہا ہے بیٹے ساتھ ہے, سامنے سے کتا آیا بلی آئی, بیٹے نے پتھر اٹھایا اور زور سے مارا, باپ بھی ہنس رہا ہے بیٹا بھی ہنس رہا ہے, بڑا بڑا نشان ہے میرے بیٹے کا, کتے کو پتھر مارا. ارے وہ جاندار نہیں ہے, وہ زیرو نہیں ہے, اسے تکلیف نہیں ہوئی, اسے دکھ نہیں ہوا, یہ کھیل ہے, یہ تماشا ہے. آپ پیارے نبی کی پیاری امت ہو تو پیارے نبی کے فرامین زندگی کے ہر مسئلے میں اپنانے کے لیے تیار ہو جائیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ نے پوچھا, اے اللہ کے حبیب کیا ہمیں جانوروں کی وجہ سے بھی ثواب ملے گا؟ یہ تو جانور ہے انسان نہیں ہے,
کیا ہمیں جانوروں کی وجہ سے بھی ثواب ملے گا؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فی کل کبد رطبۃ اجر، ہر زی روح زندہ چیز کے ساتھ ہمدردی کرنے سے اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرماتا ہے، ہر زی روح چیز کے ساتھ ہمدردی کرنے سے اللہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان صحیح بخاری میں موجود ہے، ایک بدکار عورت، زانیہ، بدکار، فاحشہ عورت، اس بنا پر معاف کر دی گئی، اس کی زندگی کے سارے زنا کو، بدکاری کو، بے حیائی کو معاف کر دیا گیا کہ وہ ایک کتے کے پاس سے گزری جو کنویں کے پاس تھا اور قریب تھا، شدت پیاس کی وجہ سے وہ مر جاتا۔ اس نے اپنے دوپٹے کو جوتی سے باندھا، موزے کو اور کنویں میں لٹکایا، اس میں سے پانی نکالا اور اس کتے کے سامنے رکھ دیا، وہ کتا پانی پی کے دم ہلاتا وہ اٹھ کے چلا گیا۔ اللہ کو اپنی اس بندی پر اتنا پیار آیا، اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر کے جنت عطا فرما دی۔ صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، یہ روایت صحیح بخاری میں موجود ہے، عذبت امرأة فی حرة ربطتها حتی ماتت۔ ہم تو سمجھتے ہیں جانوروں کے معاملے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، جانوروں سے پیار کرو گے تو ایک فاحشہ، بدکار، زانیہ کا زندگی بھر کے گناہ اس ایک نیکی سے اللہ نے معاف کر دیا۔ ہمارے ہاں جانوروں کو تکلیف دینا، مارنا، پیٹنا، بھوکے رکھنا عام کھیل تماشا ہے، اور یاد دیکھیے ایک بلی کی وجہ سے ایک عورت جہنم میں جا رہی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں ایک عورت کو بلی پر ظلم کرنے کی وجہ سے اللہ نے جہنم میں داخل کر دیا۔ وہ کرتی کیا تھی؟ اس کو باندھ رکھا تھا، بلی کو باندھ رکھا تھا، باندھنے کے بعد نہ تو خود کھانا کھلاتی تھی نہ اس بلی کو آزاد کرتی تھی کہ باہر جا کر زمین پہ رزق تلاش کر کے اپنا پیٹ خود بھر لے۔ بھوکی باندھ دی، نہ کھانا کھلایا نہ چھوڑا، وہ بھوک سے تڑپتے تڑپتے مر گئی۔ اس ایک بلی کے مرنے کی وجہ سے اللہ نے اس عورت کو اٹھایا اور جہنم میں پھینک دیا۔ آج جانوروں پر کتنا ظلم ہوتا ہے، کبوتر باز کبوتر رکھتے ہیں تو بھوکے، تتر باز تتر رکھتے ہیں تو بھوکے، بٹیرے باز بٹیرے رکھتے ہیں تو بھوکے، ان کو لڑواتے ہیں، مرغے لڑواتے ہیں، بلیے کتے لڑواتے ہیں، ایک ریچھ پہ چار چار کتے چھوڑے جاتے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ ظلم نہیں ہے؟ یہ انسان جانوروں کے ساتھ ظلم نہیں ہے؟ اور ایک بلی پر ظلم کرنے کی وجہ سے اللہ نے ایک عورت کو جہنم میں ڈال دیا کہ اگر وہ اس کو خود نہیں کھلا سکتی تھی تو آزاد کر دے، وہ اپنا رزق خود تلاش کر لے، اس کا اللہ اس کا رازق ہے۔ بخاری و مسلم میں یہ روایت موجود ہے، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سنیے، ما من مسلم یغرس غرسا او یزرع زرعا فیأکل منه طیر او انسان او بہیمہ الا کان له به صدقہ۔ کوئی مسلمان کوئی کھیتی لگائے، کوئی کھیتی باڑی کرے، کوئی پودا اگائے، کوئی درخت لگائے، کوئی پھلدار چیز لگائے، اس فصل جو اس نے کاشت کی ہے، وہ درخت جو اس نے لگایا ہے، اس میں سے اگر کوئی انسان کھا لے، کوئی پرندہ کھا لے، کوئی چوپایا کھا لے، کھیت لگایا، باغ لگایا، پرندے آ کے چگ گئے، انسان آ کے کھا گئے، کسی اور جانور نے، چوپائے نے کھا لیا، اس کے ہر دانے کی بنا پر یا اس کے اس کھانے کی بنا پر اللہ اس مسلمان کے کھاتے میں خیرات اور صدقے کا ثواب لکھ دیتا ہے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ شیخ عبداللہ عبدالعزیز الراجی حافظہ اللہ، ان کے مزرے میں مجھے جانے کا اتفاق ہوا درس دینے کے لیے، تو کھجور کے کئی خوشے ہوتے ہیں، ایک کھجور پر چھ چھ خوشے لگتے ہیں اور ایک خوشہ جو ہے وہ سات سات آٹھ آٹھ دس دس کلو کا ہوتا ہے۔ تو جب وہ کھجور پکنے کا سیزن آیا تو ہر اس پر میں نے دیکھا پلاسٹک کی تھیلی چڑی ہوئی اور ہر کھجور پہ ایک خوشہ بالکل ننگا ہے، ہر کھجور پہ، اور ان کے اس مزرے میں تقریباً کوئی 60,000 درخت ہے کھجور کے، 5-6 کلومیٹر لمبا اور 3-4 کلومیٹر چوڑا وہ مزرعہ ہے ان کا، ہر کھجور پہ ایک خوشہ ایسا ہے جس پہ کوئی تھیلی نہیں، اوپن۔ تو میں نے وہاں کام کرنے والے ساتھیوں سے پوچھا، میں نے کہا یہ ہر کھجور کا ایک خوشہ اوپن ہے، اس کی کیا وجہ؟ تو کہنے لگے شیخ کا حکم ہے کہ ہر کھجور میں سے ایک خوشے کو اللہ کی مخلوق کے لیے کھلا چھوڑ دو، پرندے کھائیں، انسان، کام کرنے والی لیبر کھائے، جو مرضی کھائے، ایک خوشہ ان کا حق ہے، ان سے بچ جائے گا تو ہم کاٹ لیں گے، اور اگر وہ کھا لیں گے تو یہ پرندوں کا حق ہے، یہ جانوروں کا حق ہے، یہ اللہ کی مخلوق کا حق ہے، ہم اس کو بند نہیں کریں گے۔ جب اس طرح انسان کرتا ہے تو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو کچھ اس میں سے کھایا جائے گا اس کھانے کے بدلے میں اللہ اس مسلمان کے اکاؤنٹ میں ثواب لکھ دے گا۔ عبداللہ ابن عباس سے روایت ہے کہ ایک آدمی بکری کو لٹا کر ذبح کرنے کے لیے، بکری لٹا لی، پھر اس کے سامنے چھری تیز کرنے لگ گیا،
بکری لٹا لی اور پھر اس کے سامنے چھری تیز کر رہا ہے, بکری دیکھ رہی ہے کہ چھری تیز ہو رہی ہے, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو اسے بار بار مارنا چاہتا ہے, تو نے اسے لٹانے سے پہلے چھری تیز کیوں نہیں کر لی, تو اس کو اس کی آنکھوں کے سامنے چھری تیز کر رہے کیوں, اس کو بار بار یہ تکلیف دینا چاہتا ہے, تو پہلے چھری کانٹا اپنے تیار کر لٹا اور اس کو آرام سے ذبح کر لے, اگر تو اس کی آنکھوں کے سامنے چھری کو تیز کرتا ہے کیا تو اسے بار بار مارنا چاہتا ہے. صحیح مسلم میں یہ روایت ہے, پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان, ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء فاذا قتلتم فاحسنوا القتلۃ, اللہ نے اے مسلمانوں ہر چیز پہ احسان کرنا لکھ دیا ہے, ہر چیز کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حسن سلوک کا حکم دیا ہے, جب تم کسی کو قتل کرو تو اچھی طرح قتل کرو, یعنی حد کے طور پہ جب کسی کو قتل کیا جائے یا میدان جہاد میں کسی کو قتل کیا جائے تو اسے اچھی طرح قتل کرو. وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذَّبْحَ, جب تم کسی چیز کو ذبح کرو تو اس کو اچھی طرح ذبح کرو, یعنی تیز چھری سے, کھنڈی چھری سے نہیں کہ آپ اس کو زور لگائی جا رہے اور بیچارے کی کھال نہیں کٹ رہی, آپ اس کو تکلیف دے رہے ہیں, یہ اچھا ذبح نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ نے ہر چیز پہ احسان کرنا لکھا ہے, تو جانور کو ذبح کرنا اس کا احسان یہ ہے کہ اپنی چیزوں کو اچھی طرح پہلے تیار کر کے پھر اس کو ذبح کیا جائے. عبداللہ ابن عمر سے مرفوعاً روایت ہے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ صحابی بیان کرتے ہیں کہ جس شخص نے چڑیا یا اس سے کسی بڑے جانور کو ناجائز قتل کیا, یہ حدیث سنیے گا, ابن عمر رضی اللہ عنہما کی روایت سنیے گا, کسی شخص نے چڑیا یا اس سے بڑے جانور کو ناجائز قتل کیا تو اللہ تعالیٰ اس سے قیامت کے دن اس کے بارے میں ضرور پوچھے گا, کسی نے جانور میں سے چڑیا کو یا اس سے بڑے پھر کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو اس کو ناجائز مارا تو اللہ ضرور اس بندے سے اس مسئلے پہ سوال کرے گا کہ تو نے کیوں مارا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جائز قتل کیا ہے, جانوروں کا جائز قتل کیا ہے, تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کو ذبح کر کے کھایا جائے, تم پرندہ مارو شکار کرو اس کا گوشت کھانے کے لیے تو جائز ہے, اور اگر تم نے شوقیہ مارا ہے کہ شکار کرنے جا رہے راستے میں حرام جانور بیٹھے ہو اور تم اس کو شوقیہ طور پہ مار رہے ہو قتل کر رہے ہو فضول کہ قتل کر کے پھینک دیا جائے, اور اگر تم اس کا سر کاٹ کر اسے ویسے ہی پھینک دو گے تو یہ ناجائز قتل ہے, اور اگر تم حلال پرندے کو شکار کر کے کھاتے ہو گردن کاٹ کے پھینک نہیں دیتے تو یہ ناجائز قتل ہے. بخاری و مسلم میں سیدنا عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے, فرماتے ہیں کچھ نوجوانوں کے پاس سے گزر ہوا, انہوں نے کوئی پرندہ ایک باندھ رکھا اور اس پہ تیر اندازی نشانہ بازی کر رہے زندہ پرندے پر, اور پرندے کے مالک سے یہ طے کیا کہ جو تیر ہمارا خطا جائے گا وہ تیر تیرا ہوگا, وہ تیر تو لے لینا, اور اس کے اوپر وہ زندہ پرندے کے اوپر تیر اندازی کر رہے. ابن عمر رضی اللہ عنہما کو دیکھ کر وہ نوجوان بھاگ گئے, تو ابن عمر فرمانے لگے من فعل هذا لعن الله من فعل هذا, یہ کون ہے, یہ کس نے یہ کیا ہے, اللہ کی ان پہ لعنت ہو, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لعن من اتخذ شيئا فيه الروح غرضا, یہ کام کس نے کیا ہے, اللہ کی اس پہ لعنت ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص پر لعنت فرمائی جو کسی ذی روح چیز کو نشانہ بناتا ہے, شغل میلے کے لیے زندہ جانور باندھ کے اب اس پہ اب نشانے بازی کر رہے ہیں, تو یہ عمل وہ ہے کہ ایسا عمل کرنے والے پر اللہ کے نبی کی لعنت ہے. ابو داؤد میں ابن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا سے یہ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم ایک سفر پہ تھے, آپ قضاء حاجت کے لیے گئے, ہم نے چڑیا کے مانند ایک سرخ پرندہ تھا اس کے بچوں کو, ہم نے دو بچے تھے وہ پکڑ لیے, چڑیا اس منظر کو دیکھ کے پھڑپھڑانے لگی, اتنی دیر میں نبی رحمت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے, آپ کے سامنے چڑیا پھڑپھڑا رہی ہے, پر مار رہی ہے, رو رہی ہے, اللہ کے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جو رحمت للعالمین, جو جہانوں کے لیے رحمت, انسانوں کے لیے رحمت, تو پرندوں کے لیے بھی رحمت, وہ پیارے حبیب فوراً کہتے ہیں من فجع هذه بولدها ردوا ولدها الیها, یہ کون ہے جس نے اس چڑیا کو اس کے بچوں کے بارے میں پریشان کیا, اس چڑیا کے بچوں کو واپس اس کو لوٹا دو. اللہ کے نبی کی رحمت جانوروں کو بھی گھیرے ہوئے ہے. آج ظالم دنیا کے یہود و نصارہ, دشمن اسلام اور دشمن مصطفیٰ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنا کر ان کو دنیا کے سامنے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ایک دہشت گرد اور ایک ظالم نبی کے طور پہ پیش کرتے ہیں. ارے ظالمو, تم نے میرے حبیب کی سیرت کو تو پڑھا ہوتا, میرے پیارے نبی انسان تو انسان, پرندوں کے لیے رحمت بن کر آئے, چوپایوں کے لیے رحمت بن کر آئے, آج تم شور کرتے ہو حقوق نسوا کا اور حقوق انسانیت کا, تمہیں کیا پتا یہ حقوق تمہیں سکھائے تو محمد الرسول اللہ نے سکھائے.
صلی اللہ علیہ وسلم. پرندوں کی عزتوں کے حقوق, پرندوں پر رحمتوں والے معاملے میرے پیارے نبی فرما رہے ہیں. ایک دفعہ پیارے نبی, نبی رحمت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چیونٹیوں کا ایک بل دیکھا, ایک گھر دیکھا جس کو آگ لگا دی, لوگوں نے اس کو جلا دیا. تو آپ نے پوچھا من حرقہ ہذہ, اسے کس نے آگ لگایا ہے؟ قلنا نحن, تو صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہم نے. قال انہ لا ينبغی ان يعذب بالنار الا رب النار, کسی کو آگ کا عذاب دینا جائز نہیں ہے, آگ کے عذاب دینے کا حقدار صرف آگ کا رب ہے. اسی لیے سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے جب عبداللہ ابن سبا یہودی کو اور اس کے ماننے والوں کو آگ میں جلایا, اور غالباً سیدنا علی کو اس روایت کا علم نہیں تھا کیونکہ عبداللہ ابن عباس کا فرمان ہے اگر میں علی کے پاس ہوتا تو انہیں کبھی جلانے نہ دیتا, تو وہ ظالم, وہ مشرک, وہ کافر ابن سبا یہودی اور اس کے ماننے والے رافضی, وہ اس وقت آگ میں جلتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ علی علی نہیں, علی اللہ ہے, کیونکہ آگ کا عذاب صرف اللہ ہی دیتا ہے اور دنیا میں علی اللہ کے روپ میں آیا ہے. یہ ان کا گمراہ عقیدہ تھا جو اس حدیث سے انہوں نے باطل استدلال کے طور پہ اخذ کیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آگ کا عذاب کسی کو دینا جائز نہیں ہے کیونکہ آگ کا عذاب تو صرف اللہ ہی دیتا ہے. صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے, پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان کہ آپ ایک گدھے کے پاس سے گزرے جس گدھے کے منہ پر کسی نے آگ سے نشان لگایا تھا, آگ سے اس کے چہرے کو جلا دیا تھا, نشان لگا دیا تھا, تو پیارے حبیب نے فرمایا لعن اللہ, لعن اللہ الذی وصمہ, اس پر اللہ کی لعنت ہو جس نے اس جانور کے چہرے کو داغا ہے, جس نے اس جانور کے چہرے کو داغا اس پہ اللہ کی لعنت ہو. مسند احمد اور ابو داؤد میں یہ روایت ہے. سیدنا عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنی سواری کے پیچھے بٹھایا اور ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک انصاری کے باغ میں داخل ہوئے, وہاں ایک اونٹ تھا. جب اس اونٹ نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو دوڑتا وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا, اپنی گردن کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جھکایا اور اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے, وہ رونے لگ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً آواز لگائی من رب هذا الجمل لمن هذا الجمل, فجاء فتن من الانصار فقال لي, آپ نے کہا کون ہے اس کو, اس اونٹ کا رکھوالا کون ہے, یہ اونٹ کس کا ہے؟ تو ایک انصاری نوجوان آ کر کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اونٹ میرا ہے, یہ اونٹ میرا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد سنیے, افلا تتقی اللہ فی هذه البهیمہ, کیا اس جانور کے بارے میں تو اللہ سے نہیں ڈرتا, اس نے رو رو کر مجھے شکایت کی ہے کہ مجھے کھانا تھوڑا کھلایا جاتا ہے, کام زیادہ لیا جاتا ہے. اے میرے پیارے نبی کے بارے میں گندی زبانیں دراز کرنے والوں, یہ نبی رحمت تو وہ ہے جن کو جانور بھی جانتے تھے, جن کو اونٹ بھی جانتے تھے, جن کو چوپائے بھی جانتے تھے. وہ اپنی گردنوں کو پیارے نبی کے قدموں میں رکھ کے اپنے دکھ کی کہانی سنایا کرتے تھے. تم نے اس پیارے حبیب کی سیرت کو تو نہ سنا, اسلام دشمنی میں آ کر میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراضات کی جھوٹی لائن اور جھوٹی لسٹ جاری کر دی. پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یہ اونٹ رو رہا ہے اور اللہ کے نبی ہمارے کون ہے اس کا مالک؟ کہنے والا کہتا ہے میں ہوں. کہا اللہ سے ڈر جو اس جانور کے بارے میں اس نے رو رو کر مجھے یہ خبر دی ہے, میرے سامنے یہ درد کی کہانی رکھی ہے کہ مجھے کھانا تھوڑا کھلاتا ہے میرا مالک, بھوکا رکھتا ہے اور ہر وقت کام میں لگائے رکھتا ہے. پیارے حبیب, پیارے نبی, نبی کائنات, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں بھرے واقعات میں سے یہ چند نمونے جو آپ کی انسانوں کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ, کافروں کے ساتھ, عورتوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, بیواؤں کے ساتھ, یتیموں کے ساتھ, چوپاؤں کے ساتھ, جانوروں کے ساتھ, پرندوں کے ساتھ, قیدیوں کے ساتھ, مجبور اور بے سہارا لوگوں کے ساتھ رحمت کے یہ نمونے تھے. یہ نمونے سننے کا فائدہ تب ہے کہ جب ہم اس کو سن کر اپنی زندگی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے اندر لے کر آئیں, ان چیزوں کے ساتھ ہم بھی وہی سلوک کریں جس کی تعلیم ہمیں امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے دی. اور سب سے پہلے نبی رحمت کی اس رحمت کو یاد رکھیں کہ نبی آئے ہمیں کفر اور شرک کی وادی سے نکال کر توحید کی راہ پہ چڑھا کر جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے. نبی کی رحمت میں سب سے بڑی رحمت یہ ہے کہ انہوں نے انسانوں کو جہنم کی آگ سے نکال کر جنت کا وارث بنا دیا, جنت کے اندر داخل کرنے کا راہ دکھا دیا. آج ہم پر بھی یہی واجب ہے کہ اسی توحید کے پیغام کو سیکھیں اور اس توحید کے پیغام کو لے کر عام کریں کہ لوگوں اگر اپنی اس چمڑی کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے پھر قولوا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کا اقرار کرو, سچی توحید کو مانو, اس پیغام کو عام کرو. جب تم لوگوں
قبروں کو گردنوں کو قبروں سے اٹھا کر درگاہوں سے اٹھا کر ایک اللہ کے سامنے جھکنے والی بنا دو گے تو پھر اللہ سے امید ہے کہ اللہ ہمیں اس حال میں موت دے گا. اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے, اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرمائے, اللہ ہمیں زندہ رکھے, ایمان پہ رکھے. اللہ ہمیں موت دے اس حال میں دے. اللہ ہم سے راضی ہو, ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, اے اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. اے اللہ ہم میں جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد عطا فرما دے, جن کی اولاد ہے اللہ ان کو نیک اولاد بنا دے. اللہ جن کی جھولی خالی ہے اپنے فضل سے ان جھولیوں کو بھر دے. اللہ جو قرضوں میں دبے ہوئے اپنی رحمت سے ان کے قرضے ادا فرما دے. اللہ جن کا رزق تنگ ہے تو داتا ہے, تو غریب نواز و بندہ نواز و بندہ پرور ہے. اے سچے داتا اپنے خزانوں سے ان کا رزق وسیع فرما دے. اے اللہ جن کے ماں باپ فوت ہو کے تیرے پاس آگے, اللہ تو ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. جن کے ماں باپ دنیا میں زندہ ہیں اللہ ان کو اپنے ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرنے والا بنا دے. اللہ جیسے تو نے اس پیاری مسجد میں ہمیں اکٹھا فرمایا, اللہ پیارے حبیب محمد کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں ہمیں جنت الفردوس میں اکٹھا فرمانا. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.